अस्सलाम वालेकुम। डायलॉग के साथ मैं हूं इकरा हारिस। तहरीक इंसाफ मुसलसल मुश्किलात का शिकार है। मज़ाहमत काम नहीं आ रही और मुफाहमत की कोई उम्मीद नहीं। एक के बाद एक मुश्किल में घिरी इस जमात के लिए इंट्रा पार्टी इलेक्शन दर्द सर बन चुके हैं। ये इलेक्शन 3 बार कराए गए और तीनों बार ही ये एतराज़ात की नज़र हो गए। आज भी इलेक्शन कमीशन ने PTI के नए इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर एतराज़ात आयद करते हुए 30 अप्रैल को पेश होने का हुक्मनामा सादर कर दिया है। तहरीक इंसाफ इस नए दर्द सर से कैसे जान छुड़ाएगी, ये अभी तक मुअम्मा है जो हल होता नजर नहीं आता। आज रोशनियों का शहर कराची दिन भर मरकज़े निगाह रहा है। ईरानी सदर 3 रोज़ा दौरे पाकिस्तान के बाद वतन वापस रवाना हो गए हैं, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी आज दिन भर कराची में मसरूफ़ रहे। उन्होंने सिंध काबीना के इजलास की सदारत की। अपने दाएं बाएं वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और गवर्नर सिंध कामरान तसौरी को बिठाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब भी किया और सहाफ़ियों के सवालात के जवाब भी दिए। इस दौरे के दौरान वज़ीर आला सिंध ने जहां शहबाज शरीफ की तारीफों के पुल बांधे, वहीं लगे हाथों सिंध को नज़रअंदाज करने का शिकवा भी दोहरा दिया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास और आने वाले हफ्ते में अदलिया में मुदाखलत के अज़खुद नोटिस केस की समाअत से कबल सोशल मीडिया जजेस के खिलाफ एक बार फिर हितकामेज़ सोशल मीडिया मुहिम चलाई जा रही है। इस मुहिम के निशाने कल चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा थे, तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस इस यलगार का शिकार हैं। आज के डायलॉग में इन सभी मुद्दों पर बात करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा निसार खोड़ो साहब। बहुत शुक्रिया निसार साहब आपके वक्त का। सर, आज वज़ीर आज़म कराची में मौजूद रहे और सिंध काबीना के इजलास की सदारत भी की। मुराद अली शाह ने ये शिकवा किया कि सिंध को नज़रअंदाज किया जा रहा है वफाकी हुकूमत की जानिब से, तो आपकी क्या रिजर्वेशंस है पार्टी की या हुकूमत सिंध की जो उन्हें लगा कि नज़रअंदाज हो रहे हैं? वो सूबे हमेशा वफाक की मदद से चलते हैं। जो भी रिसोर्सेज होते हैं, जो भी फंडिंग होती है, वो मोस्टली वफाक से होती है। सूबे सिंध के पास एक एक्साइज टैक्सेशन डिपार्टमेंट है जो पैसे इकट्ठे करता है। दूसरा SBR है, सर्विसेज ऑन सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज, सिंध रेवेन्यू बोर्ड। ये हैं जो यहाँ रेवेन्यू जनरेट करने में मदद करते हैं और रिकवरी करने में मदद करते हैं। ये पाकिस्तान, ये समझो सूबों का अपना फंड है जो उनके पास होता है। बाकी जो भी ADP है, जो भी खर्चा होता है, वो सारा वफाक से मिलता है थ्रू NFC। NFC में हमारा हिस्सा जो भी है, अगर वो पूरा मिले तो सूबों को शिकवा नहीं होगा। ठीक है, लेकिन वफाक कहता है कि FBR के टारगेट्स पूरे नहीं हो रहे हैं, इसलिए हम पूरे सूबों को पूरा हिस्सा नहीं दे सकते। आपने अभी देखा कि जी केयर टेकर गवर्नमेंट थी, तो उसमें 6-8 महीने हमारे पास तरक्याती स्कीमों को उन्होंने फ्रीज कर दिया था। जो भी अप्रूव्ड स्कीमें थी, जिसका भी प्रोसेस हो चुका था, उनको आगे बढ़ने नहीं दिया, फ्रीज कर दिया। ये हम अपने साथ ज्यादती समझते हैं। और कामरान तसौरी साहब रहेंगे गवर्नर सिंध बदस्तूर, क्योंकि जो आपकी बातचीत हुई है नून लीग के साथ, वो तो यही है कि चारों सूबों के जो गवर्नर्स हैं वो आपकी जमात की मर्जी से आएंगे। तो क्या हम एक्सपेक्ट करें कि आने वाले दिनों में तसौरी साहब की जगह कोई जियाला गवर्नर सिंध होगा? भाई, जियाला भी इंसान है और तसौरी भी इंसान है। हम कोई कीड़े मकोड़े नहीं हैं। जो जियाले हैं वो कीड़े मकोड़े नहीं हैं। आप इसको इस तरह से क्यों कहें? नहीं सर, ये तो आपकी पार्टी का मेंबर होना, बिल्कुल ये तो आपकी पहचान है ना, जियाला होना। आपने खुद कहा जियाला, तो सर पीपल्स पार्टी मैं के कारकुनों सिंध को के तो आप बाशिंदे की बात सिंबॉलिकली, करूंगा। बिल्कुल सिंबॉलिकली तो आप पीपल्स पार्टी के कारकुनों को जियाला ही कहते हैं तो ना। फिर आप सीधा सीधा कह देते ना कि पीपल्स पार्टी की मर्जी से होगा या किसी और की मर्जी से होगा। हमें फख्र है अपने जियाले होने पर, मैंने तो आपसे यही सवाल पूछा। और गवर्नर साहब देखिए, एक मिनट, कम बैक टू द पॉइंट। गवर्नर हमेशा ये उम्मीद की जाती है कि हर नई गवर्नमेंट जो आएगी उसके गवर्नर भी चेंज होंगे। ये सिर्फ एक दफ़ा हुआ था इशरत उल इबाद के टाइम पर, जब उनको मुशर्रफ साहब ने गवर्नर बनाया, फिर पीपल्स पार्टी ने भी कंटिन्यू किया। ये सिर्फ एक आदमी के साथ हुआ है। बाकी फिर उसके बाद नवाज शरीफ की हुकूमत आई, गवर्नर चेंज हुआ। इमरान खान की हुकूमत आई, गवर्नर चेंज हुआ।
اب اگر کوalition حکومت ہے تو امید کی جاتی ہے کہ جی گورنر چینج ہوگا. اب کون ہوگا اس میں بہت سے نام ہیں, بیٹھے بٹھائے مقبول باقر صاحب بھی تو چیف منسٹر بن گئے نا, اس طرح سے گورنر بھی بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, پورے سندھ بالخصوص کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے, کچے کے ڈاکو بھی بے قابو نظر آتے ہیں. تو 15 برس سے تو پیپلز پارٹی حکومت کر ہی رہی ہے سندھ میں, کوئی بنیادی وجہ آپ سمجھتے ہیں خاص طور پر جو اب تک ان پہ گرفت مضبوط نہیں ہو پائی؟ ہم نے پہلے سختی دکھائی تھی رینجرز کو استعمال کر کے, تب کراچی جل رہا تھا, تب کراچی کو لاشیں گنی جاتی تھیں. ہم نے رینجرز کو بے دریغ استعمال کیا اور ان سے کہا کہ کسی کو معاف نہیں کرو. جس نے ایک روب قائم کیا, جس نے ایک اثر قائم کیا, پھر ہم نے آہستہ اس کو تھوڑا سا وڈرا کیا تھا کہ پولیس, اصل کام تو پولیس کا ہے, اور پولیس کو اتنا ہم کیپیبل کیوں نہیں بنا سکتے کہ پولیس اس کو کنٹرول کر سکے. پھر کچھ عرصہ پولیس نے اس کو کنٹرول رکھا. یہ واقعات اسٹریٹ کرائمز کے, پاکستان ہے, کراچی ہے, یہ ہوتے رہے ہیں. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ لا اینڈ آرڈر صرف ایک دن میں ٹھیک نہیں ہوتا, یہ سارا سائملٹینیسلی, یہ پرپیچول ایک ایکشن ہونا چاہیے کہ جس میں لا اینڈ آرڈر قائم رہے. اسٹریٹ کرائم ہو, کڈنیپنگ ہو, قتل و غارت ہو, ان سب پر اگر روب ہوگا, رٹ ہوگی حکومت کی, تو اس میں رہیں گے. اس لحاظ سے پھر ہم آ جاتے ہیں, مجبوراً بھی کہتے ہیں کہ جی 6-8 مہینے کیئر ٹیکر حکومت ہوئی. کیئر ٹیکر حکومت میں بھی ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئے. ان کے اس وقت کے وزیر داخلہ نے, یہ جو صوبائی وزیر داخلہ تھے, انہوں نے بیان دے دیا کہ جی میں نے کسی کی سفارش نہیں کی, آئی جی نے اپنی مرضی دکھائی. اب آئی جی کون تھا, رکھا ہوا کس کا تھا, یہ بھی تو کیئر ٹیکر حکومت کا ہی رکھا ہوا ہے نا. لیکن ہوم منسٹر صاحب نے اپنی جان چھڑا لی اور انہوں نے کہا آئی جی صاحب نے یہ پوسٹنگ کی. اب پوسٹنگ کی جو 6-8 مہینے چلی, اب 6-8 مہینے میں ہو سکتا ہے کچھ تھوڑی سی کمپلیسنسی آ گئی ہو, تھوڑی سی ڈھیل آ گئی ہو. پھر اسی دوران خبریں یہ چلیں کہ جی وہ جو نیٹو کا چھوڑا ہوا اسلحہ ہے وہ یہاں ڈاکوؤں کے پاس آیا. تو پھر میرا سوال بنتا ہے کہ اس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اس طرف توجہ کیوں نہیں دی کہ پاکستان میں اس طرح کی ترسیل ہو, اس طرح کی آمد و رفت ہو. ہم نے ابھی آ کے ہم نے آئی جی وائی جی کو چینج کیا ہے, اپنے ذمہ لیا ہے کہ آئی جی چینج ہوا ہے, تو اس وجہ سے کچھ اقدامات ضرور ہوئے ہوں گے, اور ہونے سے ضرور کچھ نہ کچھ آپ کو اطلاع مل جائے گی کہ کبھی کبھی معاملہ ٹھنڈا ہوا ہے. ٹھیک ہے. آنے والے دنوں میں حکومت ارادہ رکھتی ہے کہ پی آئی اے سمیت مختلف اداروں کی نچکاری کرے, یہاں تک کہ ایئرپورٹس کو ایئر سورس کرنے کے لیے بھی ترکی کی ٹیمیں مختلف ایئرپورٹس کا وزٹ کر چکی ہیں اور یہ معاملات بھی آن بورڈ ہیں. پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی فارمولا اس پر طے پایا ہے؟ پیپلز پارٹی نے کوئی بات کی ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کی شدید تحفظات ہیں اس معاملے پر؟ بھائی پیپلز پارٹی اسی ملک کی پارٹی ہے اور ملک کے اداروں کا تحفظ کرنے کا اس کو یقین ہوتا ہے کہ جی اداروں کی تحفظ ہوتا رہے. باقی رہی آؤٹ سورسنگ کی, تو آؤٹ سورسنگ کے لحاظ سے تو سندھ حکومت نے بھی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کانسیپٹ اپنا لیا. ہم نے تھرکول پہ اپنا لیا ہے, ہم نے روڈ انفراسٹرکچر پہ اپنا لیا ہے. زمین ہماری, پیسے آپ لگاؤ, اور یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے. جناب سی پیک کیا ہے, سی پیک بھی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے. زمین پاکستان کی, پیسے آپ لگاؤ, جو کماؤ وہ لے جاؤ, جب پورے ہو جاؤ تو سندھ حکومت کو دے دو. آؤٹ سورسنگ کا کانسیپٹ ورکبل ہو سکتا ہے, ورکبل ہو سکتا ہے. ہمارے پی آئی اے کی حالت سب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے. ہاں وہاں چیزیں یہ ہوگی کہ جی اس آؤٹ سورسنگ کا مطلب کیا ہے. حکومت کو چاہیے کہ ذرا ایکسپلین کرے عوام کو کہ آؤٹ سورسنگ سے وہ چاہتے کیا ہیں. پی آئی اے کی آؤٹ سورسنگ تو دوسری بات ہے, یہ ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ تو سول ایویشن کا کام ہے. ایئرپورٹ تو سول ایویشن سنبھالتی ہے, پی آئی اے نہیں سنبھالتی.
تو اس میں اگر فیسلٹیز پرووائڈ کی جاتی ہے اور بہتر فیسلٹی پرووائڈ کی جا رہی ہے، جب ہم دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں اور ایئرپورٹوں کو دیکھ کر ذرا خوش ہوتے ہیں، تو وہی چیزیں یہاں اس ایئرپورٹ پہ بھی اگر ہوں گی تو ہمیں مذائقہ کیا ہے؟ اچھا نثار کھوڑا صاحب، بطور پاکستانی ذہن میں ایک سوال یہ ضرور آتا ہے کہ ہماری نوجوان نسل پڑھی لکھی بھی ہے، آگے بھی جا رہی ہے، کیا ہم اتنے ہی اپنے آپ کو ناکام سمجھ چکے ہیں کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ اداروں کو، ملکی اداروں کو بیچ دیا جائے تو ہم بہت زیادہ سکھی ہو جائیں گے اور بہت زیادہ ہماری معیشت بہتر ہو جائے گی، یا ہم اپنی ناکامی تصور کر رہے ہیں کہ ہم ان اداروں کو چلا ہی نہیں سکتے؟ دیکھیں محترمہ، بات یہ ہے کہ ہمیں سب کو ذرا محسوس کرنا چاہیے کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں ایک تھا بیسک ہیلتھ یونٹ، ہر یونین کونسل میں ایک چھوٹی سی اسپتال قائم رکھی تھی ہم نے، بنی ہوئی تھی، تیار تھی، لیکن وہاں مجبور ہو کر اس کو آؤٹ سورس کیا، جس کو اب کہا جاتا ہے پی پی ایچ آئی۔ یہ حکومت نے کیا کہ بھائی گورنمنٹ اپنا ادارہ اچھی طرح سے سنبھال نہیں سکتی، اس لیے کسی اور کو دے دو، وہ سنبھال کے دکھا دے۔ آپ کے جو اسکولز ہیں، آپ نے اسکولز کو ایڈاپٹ کرنے دیا، آپ نے اسکولز کو کبھی کوئی بڑا آدمی، کبھی کوئی بڑا آدمی ایڈاپٹ کرتا ہے اسکولوں کو، یعنی سرکاری اسکولوں کو ایڈاپٹ کرتا ہے۔ سرکاری اسکولوں کو ایڈاپٹ کرنے کا مطلب کہ ہم اتنا پیسہ نہیں لگا سکتے تھے اس پر کہ وہ بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ اسکول بن سکے۔ ہم نے سرکاری اسکول کے باوجود پرائیویٹ اسکول کو بھی بڑھنے کا موقع دیا کہ ہم پورے نہیں پڑھ رہے تھے تو آؤ جی پرائیویٹ اسکولوں میں بھلے آپ تعلیم حاصل کر لو۔ یہ چیزیں جو ہیں، اس کو اینڈ رزلٹ کیا ہے وہ سمجھنا چاہیے کہ ہم تھوڑا سا بہتر کرنا چاہتے ہیں، اسکول بھی بہتر کرنا چاہتے ہیں، ہیلتھ فیسلٹی بھی بہتر کرنا چاہتے ہیں، تو اسی طرح سے ایئرپورٹ بھی بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ عوام کی بہتری کیا ہے؟ عوام کی بہتری یہ ہے کہ کسی کی ملازمت ختم نہ ہو، جو وہاں روزگار سے لگے ہوئے ہیں ان کا کچھ نہ کچھ تدارک کیا جائے۔ ایئرپورٹ کو بہتر کرنا، آپ نہیں چاہیں گے کہ ایئرپورٹ اور زیادہ بہتر ہو جائے، ہونا چاہیے بہتر، آپ نہیں چاہیں گے کہ جی تو یہ اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے نا۔ بالکل صحیح۔ بہت شکریہ نثار کھوڑا صاحب آپ کے وقت کا، اور امید کرتے ہیں جو ہے وہ بہتری کی جانب بڑھیں۔ بریک لیتے ہیں، تب تک بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں۔ ویلکم بیک جی، اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گی سینئر صحافی ہیں اور تجزیہ کار ہیں، اور آپ ان کو سنتے بھی ہیں، عوام کی بات کرتی ہیں، غریدہ فاروقی صاحبہ میرے ساتھ موجود ہوں گی۔ بہت شکریہ غریدہ آپ کے وقت کا۔ 2 روز قبل جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے 2 سینئر صحافیوں سے جو انکشافات کیے ہیں، اس بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں؟ کیا وہ درست کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ ایک جانب محمد زبیر ہیں، خواجہ آصف ہیں، وہ آج بھی اسی بات پر قائم ہیں کہ ان پر ایکسٹینشن کے لیے دباؤ تھا۔ جی بہت شکریہ اقرا حارث صاحبہ، it's an honor to be in your program۔ جنرل باجوہ ایکسٹینشن چاہتے تھے کہ نہیں چاہتے تھے؟ نواز شریف کو لندن علاج کے لیے بھیجا انہوں نے کہ نہیں بھیجا؟ اب جو ریپورٹڈلی مجیب الرحمان شامی صاحب نے کوٹ کیا ہے، ان کے مطابق، مجیب الرحمان شامی کے مطابق تو جنرل باجوہ نے نہ صرف قرآن پہ قسم اٹھائی ہے، قرآن پہ حلف اٹھایا ہے، بلکہ اپنی جو ان کی مرحوم والدہ ہیں ان کی قبر کی قسم اٹھا کر کہا۔ خاص طور پہ مجیب الرحمان شامی کے مطابق جنرل باجوہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر وہ جھوٹ بول رہے ہوں تو ان کو قیامت کے روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب نہ ہو۔ اب یہ تمام باتیں اتنی بڑی بڑی باتیں ہیں، اتنی بڑی بڑی قسمیں ہیں کہ کوئی بھی مسلمان جس کا راسخ تو کیا، اگر چھوٹا موٹا بھی عقیدہ ہو، میرے طرح کا ایک گنہگار مسلمان بھی ہو، تو اتنی بڑی بڑی قسمیں سن کے وہ ایک لمحے کے لیے کانپ جائے گا، اور اس کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ ان چیزوں کو ریفیوٹ کر سکے۔ لیکن بطور صحافی ہمارے ذہن میں سوال بھی ہوتے ہیں، لیکن صحافی سے پہلے ظاہر ہے ہم انسان بھی ہیں، اور ہمارا ایک عقیدہ ہے، ہمارا ایک مذہب ہے، ہمارا ایک فیتھ ہے جو کہ آپ کے دل میں خدا کا خوف پیدا کر دیتا ہے۔ تو اب یہ سارے معاملات جنرل باجوہ کے درمیان اور نواز شریف کے درمیان، مسلم لیگ نون کے درمیان ہے۔ نون لیگ ڈٹی ہوئی ہے اس بات پہ۔ وہ میں خواجہ آصف کو سن رہی تھی، وہ آج بھی کہہ رہے تھے کہ جی جنرل باجوہ نے ہی نواز شریف کو لندن بھجوایا تھا، میں اپنی بات پہ قائم ہوں، کچھ اس قسم کی بات انہوں نے کی ہے۔ یہ چیزیں میرا خیال ہے کہ اب پاکستان کی سیاسی تاریخ کا حصہ ہیں، اور جب نواز شریف نے کہہ دیا، جب وہ پاکستان واپس آئے تو مینار پاکستان جلسے پہ انہوں نے کہہ دیا کہ میں اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں، اور یہ سارے معاملے تاریخ کے کٹہرے میں ڈالتا ہوں۔ تو جب
دیکھیں دو فریقین ہے نا اس میں, ایک فریق ہے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ, ایک فریق ہے مسلم لیگ نون. اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا ایک اور موقف ہے جو جنرل باجوہ کی صورت میں سامنے آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرا اس دو معاملات سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. ساتھ میں مسلم لیگ نون ہے جو کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے اس کو اللہ کی عدالت میں چھوڑ دیا اور تاریخ کے حوالے کر دیا, تاریخ اس کا فیصلہ کرے گی, تاریخ اس کا انتقام لے گا. تو میرا خیال ہے کہ اس کے علاوہ باقی جتنی بھی باتیں ہیں وہ میڈیا پہ سنسنی پھیلانے کے لیے ہیں, میڈیا کی کنزمپشن کے لیے ہیں. میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ جنرل باجوہ صاحب کو کم از کم کچھ وقت کے لیے مزید گفتگو نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے آپ ملاقات ہو جاتی ہے, کہیں شادیوں پر ملاقات ہو جاتی ہے, کہیں فنکشن سے ملاقات ہو جاتی ہے, کہیں ویسے ہی آپ راہ چلتے کہیں ملاقات ہو جاتی ہے, کہیں کافی پینے بیٹھے ہو, کھانا کھانے بیٹھے ہو, تو کہیں نہ کہیں آپ کی ایسے لوگوں سے ملاقات ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کو جو مشورہ دیا گیا تھا ان کے ادارے کے اندر سے بھی اور کچھ ان کے ویل وشرز سے بھی مشورہ دیا تھا, وہ مشورہ بھی بالکل درست. آپ کو یاد ہوگا کہ جب باجوہ صاحب ریٹائر ہوئے تھے, دوسری بار جب ریٹائر ہو گئے تھے حتمی طور پہ وہ, اور آرمی چیف کا عہدہ انہوں نے چھوڑ دیا تھا, تو اس کے بعد کچھ انٹرویوز دیے تھے انہوں نے پے در پہ, ایک کے بعد دوسرا, اور اس کے بعد پھر ان کو مشورہ دیا گیا تھا کہ اب آپ ذرا کچھ خاموش ہو جائے. تو ان انٹرویوز نے بھی بڑا ایک تلاطم کریٹ کیا تھا, بڑا ایک رقص کریٹ کیا تھا, بہت کنٹروورسیز کریٹ کی تھی جو کسی طور پہ بھی سوٹیبل نہیں ہے, شایان شان نہیں ہے کسی بھی آرمی چیف کے منصب کے حوالے سے, خاص طور پہ ریٹائرڈ آرمی چیف یا فوج کے سربراہان کے حوالے سے. وہ پھر آپ ایک مزید بلا وجہ کا ایک تماشا آپ بنا دیتے ہیں, نہ صرف چیف کے عہدے کو بلکہ اپنے فوج کی سروس کو بھی. اچھا غریدہ مجھے یہ بتائیے گا کہ نون لیگ کو لے کر اب دو قسم کی رائے پائی جاتی ہے. ایک وہ رائے ہے جو رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف صاحب کی ہے, اور ایک وہ رائے ہے جو شہباز شریف کی صورت میں حکومت کا تسلسل چاہتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایک سوچ انقلابی ہے جبکہ دوسرا بیانیہ تسلسل رکھنے پہ زور دے رہا ہے؟ دو بیانیے ہیں اس وقت نون لیگ میں. نہیں, انقلابی بیانیہ تو اس میں مجھے کوئی نظر نہیں آتا. مسلم لیگ نون کا تو انقلابی بیانیہ کبھی بھی دیر پا ثابت نہیں ہوا. درمیان میں ایک صرف پیریڈ تھا 2017-2018 کے بعد سے لے کے جب تک پی ڈی ایم کی حکومت قائم نہیں ہو گئی, پی ڈی ایم 1 کی, درمیان کا ایک مختصر سا عرصہ تھا جو انقلابی پیریڈ بھی کہلایا جا سکتا ہے اور خاموشی کا دورانیہ بھی کہلایا جا سکتا ہے. اس میں وقفے کے ساتھ مسلم لیگ نون کو انقلاب یاد آتا تھا. اس وقت ان کا جو بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو, اس بیانیے سے وہ پیچھے بھی ہٹ جاتے تھے. پھر نواز شریف درمیان میں چلے بھی گئے ملک سے باہر, مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹر خاموش ہو جایا کرتا تھا, نواز شریف تو خیر بالکل ہی خاموش ہو گئے تھے. تو مسلم لیگ نون کا تو کبھی بھی انقلابی بیانیہ نہیں رہا. تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو مسلم لیگ نون ہمیشہ سے پرو اسٹیبلشمنٹ جماعت رہی ہے. یہ ایک ڈکلیئرڈ پرو اسٹیبلشمنٹ پولیٹیکل پارٹی رہی ہے. درمیان میں صرف ایک مختصر پیریڈ تھا جو کہ میرا خیال ہے کہ اس وقت کے سیاسی مفادات کو سوٹ کرتا تھا اور ان کے بیانیے کو سوٹ کرتا تھا. جیسے آج کل عمران خان کا بیانیہ ان کو سوٹ کرتا ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو جائیں. تو پاکستان میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اپنے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے ان کو جو سوٹ کرتا ہے, اور پھر پاکستان میں بڑا فیشنیبل ہو گیا ہے پچھلے کچھ کم از کم ایک دہائی سے یا کم از کم 2 دہائیوں کے عرصے سے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے مخالف بات کریں, چاہے اس بات میں کوئی وزن نہ ہو, اس کا کوئی سر پیر نہ ہو, کوئی ویٹیج اس کے اندر نہ ہو, کوئی ریزننگ اس کے اندر نہ ہو, کوئی لاجک اس کے اندر نہ ہو, صرف آپ فوج کو گالیاں نکالیں, فوج پہ الزامات لگائیں, تو عوام میں بڑی پذیرائی حاصل کرتا ہے. ہماری قوم بڑی جذباتی ہے, جذباتیت پہ اعتبار رکھتی ہے. اسی وجہ سے ہم نے دیکھا بھی کہ عمران خان کو ووٹ بھی پڑ گیا. بالکل صحیح. اچھا غریدہ آپ کو لگتا ہے, بالکل شہباز شریف کو کھل کے بتانا چاہیے. بالکل صحیح. آپ کو لگتا ہے آج وزیر اعظم کراچی بھی گئے اور تاجر برادری کی جانب سے جو آوازیں آئیں, کیا شہباز شریف صاحب کو بانی پی ٹی آئی سے ہاتھ ملا لینا چاہیے؟ اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ندیم افضل چند نے آج ہی بتایا کہ بانی پی ٹی آئی یہ کہا کرتے تھے کہ اپوزیشن کو پھانسی لگا دو. تو دونوں صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا مشورہ دیں گی؟ عمران خان کے دور حکومت میں اپوزیشن کے بارے میں کیا رائے پائی جاتی تھی اور کیا رویہ پایا جاتا تھا, وہ پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے, ایک اور سیاہ باب ہے. وہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے. اب بطور قوم ہماری جو قومی یادداشت ہے وہ بڑی مختصر عرصے کی ہے. وی ہیو اے شارٹ ٹرم میموری. تو ہمیں آج کل کے جو حالات میں ہو رہا ہے وہ تو ہمیں بہت بڑا کوئی ہوا بنا ہوا نظر آتا ہے, لیکن 2018 سے لے کے 2021 تک جو کچھ ہوتا رہا ہماری قومی یادداشت سے وہ محو ہو چکا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور ہم صحافیوں کو ہیمرنگ کرنی چاہیے, بتانا چاہیے کہ کس کس دور میں کیا کیا کچھ ہوتا رہا ہے. نمبر 1.
नंबर 2, इस वक्त हालात सियासी एतबार से भी, मुआशी एतबार से भी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहे हैं। दिल्ली इलेक्शन का रिजल्ट आपने देख लिया। आम इंतखाबात में 8 फरवरी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो भी बयानिया था, फोरम्स मौजूद हैं, अदालतें मौजूद हैं, इलेक्शन कमीशन मौजूद है, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स मौजूद हैं। अगर आप ये रवैया अपनाएंगे कि नहीं जी मैंने किसी भी अदालत का फैसला नहीं मानना जब तक कि वो मुझे डिक्लेयर ना कर दे कि मैं MNA हूँ, इस तरह तो फिर पाकिस्तान में जितने भी हजारों की तादाद में कैंडिडेट खड़े हुए थे, सबके नजदीक वो जीत रहे थे। फिर आप कौमी असम्बली की जो 340 से ज्यादा की सीटें हैं उनको आप इग्नोर कर दें, फिर हजारों की कौमी असम्बली बना दें, क्योंकि जो भी कैंडिडेट खड़ा होगा वो यही कहेगा कि मैं तो जीतने वाला कैंडिडेट था, मेरे नजदीक तो मैं जीत सकता था। तो यहाँ पर एक फोरम है, यहाँ पर एक सिस्टम है, यहाँ पर एक निजाम है, यहाँ पर अदालतें हैं, यहाँ पे ट्राइब्यूनल्स हैं। अब वहां पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो धांधली का बयानिया और मंत्रा है वो कामयाब होता हुआ नजर नहीं आ रहा। सो कटिंग माय आंसर शॉर्ट, कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त सियासी इस्तेहकाम भी आ रहा है, आहिस्ता, रफ्तार उसकी आहिस्ता है, लेकिन आपको नजर आ रहा है, आपको एक लीनियर इक्वेशन नजर आ रही है, आपको एक लीनियर ट्रेजेक्टरी नजर आ रही है कि इस्तेहकाम का एक मुस्तहकम जो ECG आप कह रहे हैं वो सामने आपको नजर आ रही है। चलिए होना भी ये चाहिए, इस्तेहकाम की उम्मीद करते हैं। हाँ, उम्मीद करते हैं। IMF का एक छोटा प्लान आपने हासिल कर लिया, True. बड़े प्रोग्राम की तरफ आप जा रहे हैं जो कि आपको मिल सकता है 6 से 8 अरब डॉलर इस वक्त हुकूमती सोर्सेज बता रहे हैं। IMF प्रोजेक्ट कर रहा है कि अगले साल से आपकी मुआशी हालत बेहतर हो जाएगी, वर्ल्ड बैंक की प्रोजेक्शन भी यही है, दीगर इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की प्रोजेक्शन यही है, स्टॉक मार्केट बड़ा रिकॉर्ड काम कर रही है, चीजें आहिस्ता आहिस्ता आपकी और जैसे आप कह रही हैं कि मैशत की ECG शुरू हो चुकी है, चल रही है आहिस्ता आहिस्ता, उम्मीद करते हैं कि ये स्टेबल भी हो जाए। बड़ा ज़रूरी है कि अब हमें एक स्टेबल एनवायरनमेंट चाहिए। बहुत शुक्रिया गरीदा फारूकी आपका और आपकी राय का। नाज़रीन यहाँ पर लेते हैं और ब्रेक के बाद कुछ मज़ीद मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे। वेलकम बैक। और अब मेरे साथ मौजूद होंगे साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली और तहरीक इंसाफ के रहनुमा सब्तैन खान साहब। बहुत शुक्रिया सब्तैन साहब आपके वक्त का। सर अगर आप बुरा ना मनाए तो सबसे पहले तो ये क्लियर कर दें कि क्या आप तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं कि नहीं, आपकी पार्टी पोजीशन इस वक्त क्या है और वापसी आपकी हो चुकी है PTI में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं बिल्कुल ये क्लैरिटी चाहूँगा खुद भी कि आज तक मैंने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। मैं तहरीक इंसाफ जब मैंने छोड़ी ही नहीं तो तहरीक इंसाफ का हिस्सा तो फिर अब मैं इसका क्या जवाब दूँ। मैं उन लोगों में से हूँ जिन्होंने तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी, पार्टी की कोई लाइन को क्रॉस नहीं किया, कभी पार्टी के खिलाफ बयान नहीं दिया और पार्टी के मुकाबले में इलेक्शन भी नहीं लड़ा। तो मेरा ख्याल है ये क्लैरिटी काफ़ी है। सर इलेक्शन कमीशन लग रहा है कि आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को तस्लीम करने से इनकारी है, फिर से एतराज़ात उठ गए हैं और ये तीसरी बार हुआ है। सो अब पार्टी का लाए अमल क्या होगा इस पर? इस पे पार्टी का लाए अमल ये होना चाहिए कि देखें, इलेक्शन कमीशन ने अपना काम करना है, हमने एज पॉलिटिकल पार्टी अपना काम करना है। हमने ये बावर कराना है कि PTI जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी है और हम सारे PTI का हिस्सा है। इट्स द नॉट वन ऑफ द लार्जेस्ट पार्टी। इसमें किसी को इख्तलाफ हो तो वो इख्तलाफ का हक बिल्कुल रखता है, महफूज रखता है। बट लोगों ने भी ये शो किया, हर फोरम पे ये बात क्लियर हुई कि PTI लार्जेस्ट पार्टी है और जहां तक उसमें कोई एम्बिगुइटी है या कानूनी सुकम है तो माशाल्लाह इस वक्त हमारे पास लॉयर्स की तादाद बहुत बड़ी है, वो वर्क भी कर रहे हैं। तो अगर ये कोई इलेक्शन कमीशन के इतराजात हैं या उनके कोई कंसर्न्स हैं या उनकी कोई एम्बिगुइटी है तो वो दूर हो जाएंगे और अल्टीमेटली पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे PTI ने आना तो है और वो हकीकत है, वो आएगी इंशाल्लाह। अच्छा सर, पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात पर आप क्या कहेंगे? बिकॉज बयानात बढ़ते जा रहे हैं, एक रहनुमा के बयानात दूसरे रहनुमा के बयान से मुख्तलिफ होते हैं। आपको नहीं लगता ये अंदरूनी तौर पर तहरीक इंसाफ को खासा कमजोर कर रहे हैं? इसमें बिल्कुल ये थोड़ा बहुत ये बात हो रही है, बट मैं बात फिर वही करूंगा कि ये सब कुछ हो रहा है बिकॉज बानी PTI जो है वो इस वक्त जेल में। जब वो बाहर थे तो देखें ये बयानात नहीं आते थे, तब भी ये लार्जेस्ट पार्टी थी, आज भी ये लार्जेस्ट पार्टी है। अगर बयानात की बात करते हैं तो वो तो PMLN जो है उनके भी आ रहे हैं, राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ साहब के देख लें। जहां पॉलिटिकल पार्टीज़ों की,
جہاں پولیٹیکل پارٹیز بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی اور جن کے ساتھ پھر یوں ہوگا کہ جو ان کا بانی چیئرمین ہے وہ بھی جیل میں، جیسے ہر بندے کی ان کے پاس جانے کی اور ہر ٹائم ایکسس بھی نہیں ہے. تو یہ ایمبیگوٹیز کنفیوژنز آتی ہیں، لیکن جب یہ کیسز لے کے اور ان کے پاس مشاورت کے لیے جاتے ہیں تو میرا خیال ہے پھر کلیئرٹی بھی آ جاتی. بالکل. آپ کو نہیں لگتا سر کہ بانی پی ٹی آئی کو اپنا سخت رویہ تھوڑا بدلنا ہوگا، کیونکہ سیاست تو ہے ہی لچک کا نام، تو اگر بانی پی ٹی آئی اپنے کھلاڑی مولانا فضل الرحمان کے دروازے پر بھیج سکتے ہیں تو پھر باقی پارٹیوں کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو ہم یہ کریں کہ بانی پی ٹی آئی ایک حقیقت ہے. جب آپ ایک ریالٹی کو تسلیم کرتے ہیں تو یہ باتیں تب ہی آگے جاتی ہیں نا جی. اور پھر سب سے بڑی بات، مولانا فضل الرحمان کا جو اس وقت اس الیکشنز کے بارے میں نیریٹو ہے وہ تو بانی پی ٹی آئی کے نیریٹو کے ساتھ ملتا ہے. دوسری بات یہ کہ یہ جو پارٹیز اب اس وقت اقتدار میں ہیں، چاہے وہ پی ایم ایل این ہے یا پیپلز پارٹی ہے یا جو بھی اقتدار میں ہے، تو یہ ان کو چاہیے کہ وہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کے لیے رستہ بنائیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لے کر چلیں، تب ہی جمہوریت چلے گی، تب ہی. اور پھر سب سے بڑی بات میں یہ کروں گا کہ اس وقت سب کا انٹرسٹ اسی میں ہے کہ جمہوریت چلتی رہے، چاہے یہ جمہوریت فارم 45 والی ہے یا فارم 47 والی ہے یا فارم 49 والی ہے. اس بات پہ تو ایک علیحدہ ڈیبیٹ یا ایک علیحدہ بات ہے. بٹ دیکھیں، ہمیشہ یہ بڑے بھائی کا رول ہوتا ہے جو گورنمنٹ ہوتی ہے. جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ چاہے آپ نے میجورٹی کو مائنورٹی میں کنورٹ کر دیا، مائنورٹی کو میجورٹی میں، یہ بات بھی ڈیبیٹیبل ہے، یہ بھی آگے جا کے اس پہ تو پورے پروگرام. بٹ اس وقت یہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنی لائن اور لینگتھ کو سیدھا کرے، اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے اور اپوزیشن کو. ٹھیک ہے سر، ایسا ممکن ہے اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ حکومت کو اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. آپ ہی کی پارٹی کے پہلے رہنما تھے ندیم افضل چند صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے خود بانی پی ٹی آئی کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ اپوزیشن کو پھانسی لگا دیتے ہیں. تو جب آپ کے دور حکومت میں یہی رویہ اپوزیشن کے ساتھ رہا تو پھر اب حکومت سے گلہ کیوں؟ جی، جہاں تک ندیم افضل چند صاحب کی بات کا تعلق ہے، میں ان کی دل سے ان کا احترام کرتا ہوں، بٹ میرے سامنے یہ کبھی بھی بات نہیں ہوئی کہ میں فلاں کو پھانسی. ہاں، وہ یہ کہتے تھے کہ جنہوں نے ملکی خزانہ لوٹا ہے ان کو میں نہیں چھوڑوں گا اور ان کے ساتھ میں نیگوشیٹ بھی نہیں کروں گا، مذاکرات بھی نہیں کروں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ ان کو سزائیں بھی دی جائیں. بٹ دیکھیں، بانی پی ٹی آئی جو تھے، سزا انہوں نے تو نہیں دینی تھی. جو اس وقت کا نیب تھا انہوں نے کیسز بنانے تھے. پھر جو عدلیہ تھی، عدلیہ، ہم تو کل بھی اس چیز کے موقف کے فیور میں تھے اور آج بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں کہ عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے. اب عدلیہ اگر کسی کو ریلیف دیتی ہے، اور یہاں تو پھر یہ کیسز بھی دیکھنے میں آئے کہ 10 دفعہ عدلیہ نے ریلیف دی اور 10 دفعہ آپ لوگوں نے مطلب اریسٹ کر لیا پولیس نے. چلیے امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ بہتر اور پی ٹی آئی بھی اپنا رول پلے کرے. بہت شکریہ سبطین خان صاحب آپ کے وقت کا. اور اب بات کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ کراچی کے حوالے سے، کیونکہ وہ کراچی پہنچے اور وزیر اعلیٰ سندھ کے شکوے، شکایتیں اور تعریفیں، ان سب پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہوں گے ایم کیو ایم کے رہنما اور سابق ڈیپٹی میئر کراچی ارشد وہرا صاحب. بہت شکریہ ارشد صاحب آپ کے وقت کا. سر، آج وزیر اعظم کراچی آئے اور ایم کیو ایم سے ممکنہ طور پر صرف خالد مقبول صدیقی ہی اس میں موجود تھے، تو کیسا رہا ان کا دورہ؟ کیونکہ جہاں پر مراد علی شاہ نے تعریفیں بھی کی وزیر اعظم کی، وہاں کچھ شکوے بھی کر دیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ظاہر سی بات ہے جو لیڈرشپ تھی وہ پرائم منسٹر کے ساتھ ہی تھی اور ایک طرح سے گورنمنٹ کا حصہ بھی ہیں، اور انڈائریکٹلی اگر آپ دیکھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس گورنمنٹ کا حصہ ہے. اور جو بھی باتیں ہوئی ہیں بزنس کمیونٹی سے، جو باتیں ہوئی ہیں، ڈیفینیٹلی بزنس کمیونٹی نے اپنے ایشوز بتائے. چیف منسٹر صاحب نے جو شکایتیں کی تو چیف منسٹر صاحب نے یہ بھی ساتھ ساتھ کنسیڈر کرنا چاہیے تھا کہ 15 سال سے سندھ پر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی ہی حکومت کر رہی ہے. 15 سال سے اوپر ہو گئے، اب ان کا نیا ٹینیور شروع ہو گیا ہے.
तो कराची के इश्यूज़ तो देखें, कराची के इश्यूज़ बहुत डिस्टर्बिंग है। कराची जो है, जिसको आप पाकिस्तान का इकोनॉमिक हब कहते हैं, यहाँ पर जो है इश्यूज़ हैं, आई मीन यू नेम इट। बिजली का इशू जो है वो ऐसा इशू है कि गरीब लोग जो हैं, ये दोनों पार्टियों का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN, दोनों ने ये वादा किया था, अपने मंशूर में कहा था कि 300 यूनिट से कम जिसके भी होंगे उसको बिजली का बिल माफ़ कर देंगे, उनसे बिजली का बिल नहीं लेंगे। तो ये अब तक मैं समझता हूँ इम्प्लीमेंट करना चाहिए। कराची की आधी से ज़्यादा आबादी कच्ची आबादी है, लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जो बिजली के इस वक्त रेट्स हो गए हैं, लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो इन चीज़ों को कंसिडर करना होगा। तिजारत के हवाले से ज़ाहिर सी बात है कि इलेक्ट्रिसिटी जब महंगी है तो फिर हमारे लिए नेबरिंग कंट्रीज से कम्पीट करना मुश्किल हो जाता है। एक्सपोर्ट में हमारी प्राइसेस हायर होती हैं, तो लोग जो है फिर वो ऑर्डर हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ को दे देते हैं। तो ये तमाम चीज़ें, गैस की नॉन अवेलेबिलिटी, गैस जो है इंडस्ट्री के लिए, गैस, पानी, बिजली, देखें ये नहीं होगा तो इंडस्ट्री कैसे चलेगी। तो आप ये समझते गर्ज हैं ये अरशद कि वोरा देखें, साहब, बिल्कुल कतई कलामी की माज़रत चाहती हूँ, अर्ज ये है कि मुराद अली शाह ने ये शिकवा किया कि सिंध को 25 अरब रुपए जारी किए, वफाक ने फंड्स नहीं दिए और गुज़िश्ता 4 साल की स्कीम्स में भी कोई ख़ास स्कीम नहीं थी, तो सारी जिम्मेदारी तो वफाक की नहीं बनती ना। आखिर सिंध पे 15 साल तक तो पीपल्स पार्टी भी रही। ठीक है, वफाक जो है उसका भी फर्ज बनता है, क्योंकि कराची जो है वो आपको 65% प्लस इकोनॉमी जो है वो कराची से है। पूरे पाकिस्तान की नेशनल एक्सचेकर में 65% प्लस जो है टैक्सेस पे होते हैं। तो फिर फेडरेशन की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि कराची को स्पेशल पैकेजेस दिए जाएं, कराची के नाम पर दिए जाएं। और कराची में देखें, ग्रीन लाइन बस सर्विस जो है वो नवाज शरीफ साहब ने शुरू की थी, आज तक ग्रीन लाइन बस सर्विस कंप्लीट नहीं हुई है। ये वो इश्यूज़ हैं जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। कराची का सीवेज का निज़ाम जो है, कराची में बहुत सारे इलाके हैं, ओल्ड सिटी एरिया ख़ास तौर पर, वो ऐसा है कि वहाँ पे सीवेज का निज़ाम आज से 150 साल पहले डला था और वहाँ पंपिंग स्टेशन के थ्रू जो सीवेज जो है वो समंदर में फेंका जाता था। आज अनफॉर्चुनेटली 150 साल पुराना ये निज़ाम जो है तकरीबन ख़त्म हो चुका है और उस इलाके में पूरे रमज़ान के महीनों में ख़ास तौर पर आपका रणछोड़ लाइन का इलाका जो है, रामस्वामी का इलाका है, बोरापीर का इलाका है, गार्डन ईस्ट का इलाका है, इन इलाकों में लियारी में पानी जो है पूरा रमज़ान में घुटनों घुटनों तक गटर का पानी था और इसका कोई हल नहीं। कभी एक पंप खराब, कभी दूसरा पंप खराब। सही, तो यानी कि मैनेजमेंट इश्यूज ज्यादा हैं, आपको गवर्नेंस की इश्यूज ज्यादा लगते हैं। अच्छा अरशद वोरा साहब, कामरान टिसौरी साहब का मुस्तकबिल क्या है? क्या वो बददस्तूर गवर्नर रहेंगे? क्योंकि जो बात हुई है पीपल्स पार्टी और नून लीग में वो तो यही है कि चारों सूबों में गवर्नर्स पीपल्स पार्टी की मर्जी के होंगे, तो अब उम्मीद यही की जाए कि पीपल्स पार्टी जल्द कामरान टिसौरी को रिप्लेस करवा देगी। देखें, पीपल्स पार्टी का नहीं, तय ये हुआ था कि 2 सूबों में PMLN के गवर्नर होंगे और हमेशा यही होता आया है कि MQM जब भी कोalition गवर्नमेंट में होती है तो MQM का गवर्नर लगता है। MQM की इस डिमांड को PMLN ने माना था, लेकिन शायद पीपल्स पार्टी के कुछ इश्यूज़ हैं। लेकिन अगर आप गवर्नर कामरान टिसौरी की छोटे से पीरियड में परफॉर्मेंस देखें तो उनकी परफॉर्मेंस ऐसी है जो शायद माजी में किसी भी गवर्नर की नहीं रही थी। बिल्कुल सही। अच्छा सर, पूरे सिंध बिलखुसूस कराची में स्ट्रीट क्राइम्स में खासा इजाफा हुआ है, कच्चे के डाकुओं का मसला वो भी आपके सामने है। हालांकि निसार खोड़ो साहब अभी कह रहे थे कि हमने फिर से IG को बदला है, तो हमेशा IG को तब्दील करने से क्राइम्स और कच्चे का मसला हल हो जाएगा? देखें, ये तो आपको सिस्टम को बदलना होगा। इस सिस्टम का हिस्सा अगर कोई है, ब्यूरोक्रेसी में कह लें, पुलिस में कह लें, पॉलिटिशियंस में कह लें, तो उनको आपको हाईलाइट करना होगा, उनको आपको जो है कैफर किरदार तक पहुंचाना होगा, तब जाके ये मामला सुधरेगा। कच्चे के डाकू तो क्या, अब आपने पिछले दिनों देखा कि एक जो है मुशीर भी हैं और एक पार्टी के मुशीर हैं CM हाउस के, और उनकी गाड़ी से, उनके भाई की गाड़ी से जो असला जितना पकड़ा गया है, तो ये चीज़ें देखें बड़ी ऑब्वियस हैं। वो असला किसके लिए था भाई? किसी, क्या इंडिया के साथ कोई जंग होने वाली थी? तो ये चीज़ें भी आपको कंसीडर करनी होंगी। ठीक है। और दूसरे कराची तब्दीली ऊपर से नीचे तक लानी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया अरशद वोरा साहब, मेरे साथ मौजूद थे रहनुमा और यही बात कर रहे थे कि कराची शहर में अब अमन व अमान कायम होना चाहिए और गवर्नेंस के इश्यूज को भी अब हल होना चाहिए। नाज़रीन, इस प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। आपसे होगी फिर मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़।